सुलेमान, आवाज सुन रहे हैं मेरी? चलिए बोलिए जल्दी जी। चलिए, हम आप अपने प्रोग्राम के आखिरी इनाम को, अब मैं आज की महफिल और उसकी सजावट और उसका एहतमाम जिस बेहतरीन तरीके से अंजाम दिया है, अल्लाह ताला इनको बरकतों से नवाजे। मैं डॉक्टर इफ्तिखार अहमद का तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ। मेरे साथ हमारे बर्दाश्त ग्रुप के सदर मोहम्मद अली जुबैदी साहब हैं, जो अपने फ़राइज़ अंजाम दे रहे हैं, जो आपको मुखातिब नहीं हो सकते, क्योंकि आप तमाम जानते हैं कि मोहम्मद अली जुबैदी की शख्सियत को और उनकी कारकर्दगी को। मैं आप तमाम का, डॉक्टर फजल अहमद साहब का, डॉक्टर इफ्तिखार का, डॉक्टर मुख्तार का और उनके छोटे भाई, उन तमाम का मैं तहे दिल से शुक्र अदा करता हूँ, जिन्होंने एक शानदार महफिल का एहतमाम किया और कामयाब उनकी कोशिशें। बेहद खुशी हो रही है आप लोगों को देखकर। हम मजबूर हैं कि आपके दरमियान इन हालात की वजह ना हो सके, वरना हम ज़रूर तशरीफ़ ले आते और इस महफिल की रौनकों को और बढ़ाते। मैं डॉक्टर इफ्तिखार का तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ। आइए दोस्तों, अजीज़ों, साथियों, एक बात मुझे बार बार याद आती है। किसी वक्त सदर साहब ने गुजारिश की थी कि ये दोनों भाई जो मसरूफियत में रहते हैं, गुजारिश ये थी कि आप सिर्फ 1 मिनट के लिए हमारे ग्रुप में तशरीफ लाए, हम इतना ही चाहते हैं। लेकिन मेरे शेर में वो समो गए कि एक दरिया को एक कतरे में जिस तरह पेश करते हैं, 1 मिनट में, ये उसका कोई जवाब नहीं है। डॉक्टर इफ्तिखार जिंदाबाद, जिंदाबाद डॉक्टर इफ्तिखार। हम इस एजाज को आवाज देने जा रहे हैं जो ग्रुप का हर फर्द जिसके लिए बेचैनी से इंतजार करता है। बास का कहना तो यह है कि जब तक हम इनको ना सुने हमको नींद नहीं आती। जिनमें मशहूर और मारूफ नाम है याहिया नासर कुरैशी साहब मदीने मुनव्वरा से, जो अक्सर कहते हैं कि जब तक मैं डॉक्टर इफ्तिखार अहमद का तज़किया ना सुनूं मुझे नींद नहीं आती। एक लाजवाब शख्सियत। डॉक्टर साहब की मैं क्या तारीफ करूं कि सारा दिन की थकन 3-4 क्लिनिक अटेंड करके आना, इन वबाई हालात में तकरीबन 300-400 मरीजों को देखने के बाद आपकी, मैं ऐसी ऐसी बातें सुना हूं आपके बारे में कि आप गरीब गुरबा का इतना ख्याल रखते हैं कि उनका इलाज और उनके लिए दवा, बल्कि उनके अखराजात का भी आप पूरा पूरा ख्याल रखते हैं। अल्लाह ताला आपको इस खिदमत के एवज और नवाजे और सलाहियत अता फरमाए और आपके इलाज में हर मरीज की शिफा अता फरमाए। मैं एक शेर के साथ इनके इनाम को पेश करता हूं। सदर साहब इजाजत है? एक शेर, बिल्कुल। कृष्ण बिहारी नूर का एक शेर याद आ रहा मुझे। बहुत जबरदस्त। इनकी तज्जिया निगारी जो है जी, इसका कोई जवाब नहीं। बर्दाश्त ग्रुप में एक मुकाम है, इसके उस इख्तितामी वक्त को हम बड़े बेचैनी से इंतजार करते हैं कि जब डॉक्टर इफ्तिखार तशरीफ ले आते हैं। तज्जिया निगारी में शायद ये भी डॉक्टर साहब अपनी महारत का कोई सनद हासिल किए होंगे, जरूर ऐसी कोई बात होगी। आपके अंदाज़े बयां को, आपके खुलासे को इस शेर से मैं साबित करना चाहता हूं। कृष्ण बिहारी नूर का ये शेर है। जी जी। कहते हैं कि यूं तो होते हैं दरिया में खतरे ही खतरे सब। क्या बात है, खतरे ही खतरे। क्योंकि दरिया में
सिर्फ खतरे हैं। होते हैं खतरे ही खतरे सब, लेकिन खतरा वही है हाँ, जिसमें के दरिया दिखाई दे रहा है। बहुत खूब। आपका अंदाज़ बयान, आपका तजिया निगारी, ऐसा लगता है कि एक आपने एक कतरे में एक दरिया को, और इफ्तिखार ने सबका मुंह बंद कर दिया जी जो कहते थे कि मेरे पास टाइम नहीं है। बिल्कुल आपने सही बात की सदर साहब। बाजू से मुझे कहते हैं कि इफ्तिखार अहमद साहब ने एक ऐसी मिसाल पेश की है बर्दाश्त ग्रुप के लिए कि अगर कोई मेंबर ये कहता है कि बर्दाश्त में शामिल होने के लिए मेरे पास वक्त नहीं है, ये बिल्कुल गलत है। एक डॉक्टर होने के नाते और इतने मरीजों को देखने के बाद वो घर जब तशरीफ लाते हैं तो बर्दाश्त ग्रुप की जो 20 घंटे की एक्टिविटीज होती है उस पर पूरी नजर रखते हैं। बेहतरीन तजिया निगारी का ये अवार्ड मैं सलूट करता हूं डॉक्टर इफ्तिखार को और गुजारिश करता हूं कि डॉक्टर इफ्तिखार अहमद साहब तशरीफ लाइए। आपका तजिया निगारी का बेहतरीन अवार्ड 2020 बर्दाश्त ग्रुप की मैनेजमेंट की जानिब से आपको चुना गया है। फिर एक बार डॉक्टर इफ्तिखार अहमद तशरीफ लाइए, बदस्ते डॉक्टर फजल अहमद आप अपना ये एजाज हासिल करें। मीडिया इधर आ जाओ भाई। शुक्रिया आपका बहुत बहुत शुक्रिया एक बार डॉक्टर फजल का, डॉक्टर मुख्तार का शुक्रिया अदा करूंगा। शुक्रिया अदा करता हूँ जिन्होंने इस महफिल को कामयाब बनाने में अपनी शिरकत की। बहुत बहुत शुक्रिया आप तमाम का। मीडिया इधर आ जाओ भाई। तुम्हारे नजर लगे वाला चले जाओ। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जनाब सदर साहब, नायब सदर साहब, बर्दाश्त के प्यारे प्यारे मेंबर, सबको सलाम। माशाल्लाह प्रोग्राम काफ़ी अच्छा चल रहा, बर्दाश्त का बेहतरीन, काफ़ी तरक्की पे है, बहुत शानदार चल रहा। 2020 का जो अवार्ड मुझे नवाजा गया है, दिया गया है, ये बर्दाश्त की तरफ से बेहतरीन तबसरे के लिए मैं सदर साहब और नायब सदर साहब और हमारे बोर्ड के मेंबर्स और बर्दाश्त के तमाम दोस्तों का शुक्रिया अदा करता हूँ जो मुझे इस शीट से नवाजा गया है। मैं बहुत बहुत शुक्रगुजार हूँ मैनेजमेंट का, बर्दाश्त ग्रुप के मैनेजमेंट का, जो मुझे दिया गया है। मैं सदर साहब और नायब सदर साहब का बहुत बहुत शुक्रगुजार हूँ जो मुझ इस नाचीज़ को इस अवार्ड के लिए मुंतखब किया गया है। मैं हमारे बर्दाश्त के तमाम मेंबरों से ख्वाहिश करूँगा वो आए, बर्दाश्त में हिस्सा ले, मिले। ये एक दोस्तों का ग्रुप है, तमाम दोस्त है, रिश्तेदार है आपस में, जुबैदी फैमिली, बावाजीर फैमिली और चंद दोस्ता हैं। मैं तमाम दोस्तों से, तमाम एक्टिव मेंबर से ख्वाहिश करूँगा कि वो आए, बर्दाश्त में ज़्यादा से ज़्यादा हिस्सा लें। मैं फिर एक बार सदर साहब और नायब सदर साहब का बहुत बहुत शुक्रगुजार हूँ कि मुझे इस अवार्ड से नवाजा गया। बहुत बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, अजीज और साथियों, आइए प्रोग्राम के इख्तिताम से पहले द बेस्ट मेंबर ऑफ बर्दाश्त ग्रुप का नाम लेने जा रहा हूं मैं। इस साल लाजवाब कारकर्दगी, द बेस्ट मेंबर ऑफ बर्दाश्त ग्रुप, मदीने मुनव्वरा से जनाब याहिया नासर कुरैशी साहब
रुकून बर्दाश्त ग्रुप की एक ऐसी शख्सियत के लिए पेश किया जाएगा जिनका एहसास है कि बल्कि जिनको फ़ख्र है खिदमात ज़ियूफ़ुर रहमान का और ज़ायरीन मदीने मुनव्वरा का, जिनको अल्लाह ताला ने चार दहों से हरमैन शरीफैन की तोसी मशरूआत पर काम करने का शर्फ हासिल हुआ। बर्दाश्त में आपके कभी मुख्तसर और कभी तफसीली तहरीरें वारिद होती हैं जो बेशुमार मौज़ूआत का इहाता करती हैं। आपकी तहरीरें बड़ी मुदल्लल और तशफ़ी बख्श हुआ करती हैं, गोया के पत्थर को पानी करके बहा दिया गया हो। बर्दाश्त याहिया नासर कुरैशी साहब का शुक्रगुजार है कि जिन्होंने बर्दाश्त को उर्दू अदब और सलीस उर्दू से रोशनास करवाया। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त याहिया नासर कुरैशी साहब को तादम मदीने मुनव्वरा का मुकीम बनाए रखे और उनको दौलत ईमा व एहसान से सरफराज फरमाए जिसके वो मुश्ताक हैं। उनकी आल व औलाद को दारैन में सुरखरू फरमाए, आमीन। अब मैं उनके फर्जंद जो एक नायाब तालिब इल्म है अपने कॉलेज के, जनाब मोहम्मद याहिया नासर कुरैशी मौजूद हैं। मैं उनसे गुजारिश करूंगा कि अपने वालिद मोहतरम याहिया नासर कुरैशी का द बेस्ट मेंबर ऑफ बर्दाश्त ग्रुप 2020 का इनाम डॉक्टर फजल अहमद साहब से हासिल करें। उर्दू से रोशनाई करवाया है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त याहिया नासर साहब को तादम मदीने मुनव्वरा का मुकीम बनाए रखे और उनको दौलत ईमा और सरफराज फरमाए। जिनको मुश्ताक हैं उनकी आल उनकी औलाद के दायरे में सरफरू फरमाए। मैं अब मोहम्मद बिन याहिया कुरैशी से गुजारिश करूंगा कि वो तशरीफ लाएं और अपने वालिद की जगह वो इनाम हासिल करें। बेस्ट मेंबर ऑफ बर्दाश्त ग्रुप 20 याहिया नासर कुरैशी साहब मदीना मुनव्वरा से उनके फर्जंद के इनाम हासिल करेंगे। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। सदर महतरम अली जनाब मोहम्मद बिन अली ज़ुबैरी साहब, नायब सदर महतरम अली जनाब उमर बिन सालम सग्गाफ साहब व तमाम मेंबरान बर्दाश्त ग्रुप, मैं मोहम्मद बिन याहिया कुरैशी बर्दाश्त ग्रुप का मेंबर ना होने के बावजूद भी मेरे लिए एक बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी है कि मैं आज बर्दाश्त ग्रुप में आया हूँ। मैं सदर मुहतरम का शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने मुझे अपॉर्चुनिटी दी है। मैं बर्दाश्त ग्रुप के सबसे पहले तो मैं सारे मेंबरानों को मुबारकबाद देता हूँ कि आज बर्दाश्त ग्रुप के 7 साल पूरे हो गए। आजकल की जो दोस्ती है वो सिर्फ मतलब की दोस्ती हो गई है इस दुनिया में, आजकल की जो दुनिया है उस हिसाब से। लेकिन बर्दाश्त ग्रुप ऐसा नहीं है। बर्दाश्त ग्रुप के जो मेंबर्स हैं उन लोगों में जो मोहब्बत है वो आपको शायद ही किसी और ग्रुप में या दोस्ती में दिखी होंगी। आजकल की दोस्ती बस 5-10 साल की रह रही और लोग अपने रास्ते में बस निकल जा रहे हैं। लेकिन बर्दाश्त ग्रुप ऐसा नहीं है। बर्दाश्त ग्रुप के मेंबर्स करीब 40 से 45 साल पुरानी दोस्ती है ये मेंबराना की। आप बताइए, आप आज लोग अमिताभ बच्चन और धर्मेंद्र की दोस्ती का एग्जाम्पल दे रहे, लेकिन लोगों को इल्म नहीं है बर्दाश्त ग्रुप का, वरना वो अमिताभ बच्चन धर्मेंद्र को छोड़कर बर्दाश्त ग्रुप का एग्जाम्पल देते। और मैं ये बात भी कहना चाह रहा हूँ कि द बेस्ट डेफिनेशन ऑफ फ्रेंडशिप इन दिस होल वर्ल्ड इस बर्दाश्त ग्रुप, यकीनन बर्दाश्त ग्रुप है वो। 2015 में हमारे वालिद साहब जब ज्वाइन करे तो
جب شعر و شاعری بھی چلتی تھی، ہمارے عمر چاچا زبیدی انکل شعر پڑھتے تھے تو میں سنتا تھا اسے، اور جب شروع سمجھ میں نہیں آتا تھا شعر و شاعری اور انٹرسٹ بھی نہیں تھا، لیکن جیسا میں اپنے شعر و شاعری کو سننا شروع کیا پھر انٹرسٹ بھی پیدا ہو گیا، اور آج ڈپارٹمنٹ میں ہمارے کالج کے مشہور بھی ہوں کہ ایک فلاں محمد بن یحییٰ کر کے ایک شخص ہے، انہیں بس زبردست شعر و شاعری کرتا۔ تو برداشت میں ہی سنے آپ لوگ ایک شعر عمر چاچا پڑھے تھے 2017 میں، شاید 2017 میں شعر پڑھے تھے، وہ شعر کو میں پھر سے پڑھنا چاہوں گا، ملاحظہ فرمائیں۔ یوں تو خاموشی رہتی ہیں آنکھیں، یوں تو خاموشی رہتی ہیں آنکھیں، اگر سمجھ سکو تو بہت کچھ کہتی ہیں آنکھیں۔ یوں تو خاموشی رہتی ہیں آنکھیں، یوں تو خاموشی رہتی ہیں آنکھیں، اگر سمجھ سکو تو بہت کچھ کہتی ہیں آنکھیں۔ کون کم بخت کہتا ہے روتی ہیں آنکھیں، کون کم بخت کہتا ہے روتی ہیں آنکھیں، روتا تو دل ہے مگر بہتی ہیں آنکھیں۔ بہت بہت شکریہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جناب صدر شیخ محمد بن علی زبیدی صاحب، جناب نائب صدر حبیب عمر سالم سگاف صاحب، معزز اراکین برداشت، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ 27 دسمبر 2020 کو 7 سالہ تقریب برداشت ڈاکٹر افتخار احمد صاحب کے گھر منائی گئی، اور یہ ایک ثبوت ہے برداشت کی ترقی کا، برداشت کے پروان چڑھنے کا۔ آئیے ہم ایک سرسری نظر ڈالتے ہیں برداشت کی ابتدا تا آج تک جو برداشت نے ترقی کی ہے۔ سب سے پہلے میں 2013 میں جب برداشت قائم ہوا، اس سے پہلے صدر صاحب کا جو خیال تھا، جو تصورات تھے، اس تصورات کے مطابق یہ برداشت قائم ہوا، اور صدر صاحب نے بڑی محنت کے ساتھ، بڑی جان فشانی کے ساتھ تمام اسکول کے ساتھیوں کو اکٹھا کیا، شعبہ دینیات کے ساتھیوں کو، دوستوں کو اکٹھا کیا، وہ نہ صرف اور اس سے ہٹ کے بھی اور اپنے دوست احباب کو اکٹھا کیا اور یہ برداشت گروپ قائم کیا۔ بڑی محنت کے ساتھ انہوں نے ایک ممبر کو، ایک ممبر سے مراد ایک بینچ کو انہوں نے اکٹھا کیا اور اپنے برداشت کے حدیقے میں بو کے، اور جب اس بینچ کو بویا صدر صاحب نے، اس کی آبیاری میں نائب صدر صاحب کا بہت بڑا حصہ ہے۔ انہوں نے اپنے شب و روز جس محنت کے ساتھ اس حدیقے کو پروان چڑھایا وہ انہی کا حصہ ہے۔ میں ان دونوں کی اس کوشش کو، یعنی الفاظ نہیں ہیں میرے پاس کہ اللہ تعالیٰ ان کو جزائے خیر عطا فرمائے کہ انہوں نے یہ گروپ کو قائم کیا اور پروان چڑھایا۔ اس گروپ میں جیسا جیسا ممبرس آتے گئے، اکٹھا ہوتے گئے، اور ان لوگوں نے اپنی صلاحیتوں سے برداشت کی رونقوں کو بڑھایا، جس میں سر فہرست میں ڈاکٹر فضل احمد صاحب کا نام لوں گا کہ جنہوں نے نہ صرف اپنے پیشے طب سے متعلق ہم کو بہترین معلومات فراہم کرتے ہیں، بلکہ وہ اخلاقیات، معاشیات، معاشرتی معلومات، ہر طرح کے، حتیٰ کہ شعر و سخن سے متعلق ان کی دلچسپی، وہ سارے معلومات اور وہ ساری جو ہے نالج، وہ سارے تجربات ہمارے سامنے پیش کرتے ہیں اور ہم سب لوگ اس سے استفادہ کرتے ہیں۔ یوں تو برداشت کا ہر ممبر اپنے اندر ایک صلاحیت رکھتا ہے، کوئی کسی کے اندر کوئی کمی یا نااہل نہ سمجھے، بلکہ اس کے اندر اللہ تعالیٰ نے کوئی نہ کوئی ایسی خوبی دی ہے جو سب سے منفرد ہے۔
میں اکثر بولتا ہوں کہ ہر فرد میں کوئی نہ کوئی ایک خوبی ہوتی ہے جس کو اللہ تعالیٰ نے اس کے اندر اس کے سرشت میں ودیت کی ہے. تو وہ جو ہے آئے برداشت میں اور اپنے تجربات اپنے معلومات سے برداشت کو آگاہ کریں. اور چونکہ اتنی محنت سے ان لوگوں نے اس کو قائم کیا ہے تو اس کا ہم کو حق ادا کرنا ہے. تو اب آئیے کہ جب برداشت کی یہ 7 سالہ تقریب میں جہاں پر ہم معزز اراکین برداشت کو منتظمین نے منتخب کیا ہے، ایوارڈ سے نوازا ہے، جس میں ناچیز کا نام بھی شامل ہے. تو میں اس میں صدر صاحب اور نائب صدر صاحب کا اور برداشت کا شکر گزار ہوں کہ جنہوں نے مجھے اس قابل سمجھا کہ برداشت کا ایک ایوارڈ سے مجھے نوازا. اور میں تمام برداشت کے اراکین کا بہت مشکور و ممنون ہوں جنہوں نے اپنی نیک تمنائیں اور دعاؤں سے مجھے نوازا اور قدر کی نگاہوں سے مجھے دیکھا. تو یہ تو برداشت کے کئی ایک چیزیں ہیں جو ہمارے اچیومنٹس ہیں. اور اس میں ایک چیز جو ڈاکٹر فضل احمد صاحب کی تحریک پہ صدر صاحب نے اور نائب صدر صاحب نے انٹرویوز کا جو سلسلہ شروع کیا، اس سے بہت ساری معلومات ہوئی کہ ہم اپنے ساتھیاں جو آپ کے 70s کے دہے میں 80s کے دہے میں جو ہم سے جدا ہو گئے اور مختلف ممالک میں برسر روزگار ہو گئے، وہ کن حالات سے دوچار ہوئے اور کس طریقے سے انہوں نے ترقی کی ہے، وہ ان کے تجربات جو ہے. تو میں یہ عرض کر رہا تھا کہ برداشت میں جو انٹرویوز کا جو سلسلہ چلا وہ بہت ہی معلوماتی اور بہت ہی تجرباتی رہا. اور یہ نہ صرف یہ معلومات ہم کو معلوم ہوئی بلکہ ہم اپنے بچوں کو بھی یہ انٹرویوز سنائیں اور اس سے ہمارے بچوں نے بھی اس سے استفادہ کیا. اور جب بچوں کی بات آئی تو مجھے یہ عرض کرتا چلوں کہ جب 2015 میں ہماری شمولیت برداشت میں ہوئی تو اس وقت ہمارے بچے آتے تھے جاتے تھے سعودیہ، اور اسکولنگ وہاں شروع ہو گئی تھی 2013 سے، اور ہر سال یہاں آتے تھے چھٹیوں میں. اور جب شمولیت اختیار ہوئی تو فیملی ہمارے ساتھ ہی تھی. اور محمد کی عمر 14 سال تھی اور سب سے چھوٹی لڑکی کی عمر تقریباً 7-8 سال تھی. تو یہ اتنا محظوظ ہوتے تھے برداشت کے پروگراموں سے. اور میں تو رات میں سو جاتا تھا تقریباً 11 بجے کے بعد میں. وہ لوگوں کو اسکولنگ تو تھی نہیں، راتوں میں جاگتے تھے. ایک برداشت کا ایک حرف اور ہر ایک شخص کی جو کلپنگ ہوتی تھی وہ پوری کی پوری اس کا آپریشن کرتے تھے. وہ لوگ جانچ پڑتال کرتے تھے اور وہ کم سن بچے پھنستے تھے تو ان میں جو ہے نا کوئی صدر صاحب بن جاتے تھے، کوئی نائب صدر صاحب بن جاتے تھے، کوئی عبدالصبور صاحب بن جاتے تھے. وہ شعر شاعری کے جو ہے نا نقل اتارتے تھے. تو یہ ان لوگوں کا معمول تھا اور وہ بھی بڑے محظوظ ہوتے تھے. تو دھیرے دھیرے جو ہے نا ان کا عمریں بڑھتی گئی تو آہستہ آہستہ جو ہے نا وہ سمجھ آتی گئی. اور جب سمجھ آئی ان لوگوں کو تو ہمارے بڑے فرزند نے برداشت نام کا ایک گروپ قائم کر لیا ان کے اپنے دوست احباب کے ساتھ. تو اس میں بھی اسی نہج پہ جو ہمارا برداشت قائم ہے، صدر صاحب اور نائب صدر صاحب وغیرہ اس طریقے سے ٹائٹل دیے گئے ان کو. تو اس طریقے سے جو ہے ہمارے بڑے بچے میں خاص طور پہ شعر شاعری کا بھی شوق بڑھا، اور بالخصوص نعتیہ کلام ہے یا حمدیہ کلام ہے. تو یہ ایک چیز ہے ہمارے دوسری نسل میں بھی آئی. اور ویسے بہت کچھ بولنا ہے برداشت کے متعلق، لیکن میں کتنا بولوں، جتنا بولوں اتنا کم ہے. میں تمام حضرات کا بہت مشکور ہوں جو ہماری تحریروں کو پڑھتے ہیں اور قدر کی نگاہوں سے دیکھتے ہیں. اور دراصل ہمارا مقصد جو ہے یہ تحریراں لکھنا یا کچھ بولنا، یہ ہم اپنے پرانے کلچر کو، ہماری تہذیب و تمدن کو نئی نسل سے آگاہ کرنا ہے، ان کو آشنا کرنا ہے، ورنہ ہمارا کلچر ایسے ہی دم توڑ دے گا. تو میں بالخصوص جو ہے ہماری نئی نسل سے، ہمارے بچوں سے جو ہے خاص طور پہ جب بات کرتا ہوں تو ایک آدھ لفظ ایسا ڈالتا ہوں اس میں تاکہ وہ بالکل ان کے لیے ایک چوکا دیتا، وہ یہ کیا ہے تو اس کی یہ معنی ہے، اس کا یہ ہے، یہ ہے، یہ ہے، یہ ہے. تو ایک لفظ جو ہے ایک نسل سے دوسری نسل میں پہنچ گیا، ایک تہذیب ایک تمدن پہنچی. تو ہمارے پاس جو حیدرآباد کی جو تہذیب و تمدن ہے، اٹھنا بیٹھنا کھانا پینا رہن سہن ہر چیز میں جو ہے نا ایک تہذیب و تمدن کی ایک تصویر، ایک آئینہ ہوتی تھی، لیکن جو اب وہ ختم ہوتی جا رہی ہے. تو ہم اسی کا احیا کرنا چاہتے ہیں
اور ماشاءاللہ برداشت کی صبح ہوتی ہے، بالخصوص محمد بارزیک صاحب اس کی افتتاح کرتے ہیں، اور اختتام کبھی ابو محمود کرتے ہیں اور کبھی نائب صدر صاحب کرتے ہیں. اور برداشت کے جو پروگرام میں جو تحدیدات ہیں کہ وقت کی جو تحدید ہے وہ اپنی جگہ ایک حقیقت ہے، اگر وہ ایسا نہ ہو تو مزہ خراب ہو جاتا. جہاں تک 2020 کا سوال ہے، یہ سال بڑا گرا گزرا، بالخصوص یہ کرونا کی وجہ سے اور سیلاب کی وجہ سے. آپ کے حیدرآباد میں بہت بڑی آفتیں آئیں، اور ہمارے برداشت گروپ میں بھی 2020 میں بعض چیزیں ایسی ہوئی جو بھولی نہیں جا سکتی، جیسا کہ ہمارے نائب صدر صاحب ہیں اور محمد بارزیک صاحب ہیں اور ڈاکٹر فضل احمد صاحب ہیں اور محسن عزیز صاحب ہیں، اور خود میرا یہ ہارٹ کے پرابلمس ہوئے اور اینجیوگرافی ہوئی، اور اللہ تعالیٰ نے ہم کو سب کو شفا عطا فرمائی. اور برداشت کی دعائیں، برداشت کی نیک تمنائیں، اس وقت جو مجھے لوگوں نے فون کیا براہ راست اور میری خیریت دریافت کی، میں ان کا سب کا بہت شکر گزار ہوں. اللہ تعالیٰ ہم سب کو صحت عطا فرمائے. اور 2020 میں ایک بہت ہی ایک سانحہ رہا ہمارے لیے، اور میرا اشارہ ہمارے بھائی عثمان باہیال کی طرف ہے جو ہم سے ہمیشہ کے لیے جدا ہو گئے. اللہ تعالیٰ ان کے درجات بلند فرمائے. ایک خلیق انسان، ایک اعلیٰ تعلیمی یافتہ شخص ہم سے جدا ہو گیا. بلکہ اور بھی حضرات تھے جو برداشت گروپ کے نہیں ہیں جو ہم سے جدا ہو گئے، ہمارے رشتہ داروں میں، ہمارے دوست احبابوں میں. تو بہت بڑی یعنی ایک جھٹکا لگا ہم سب کو. برداشت گروپ ہل گیا ان کے وصال سے، ان کے انتقال سے. اللہ تعالیٰ ان کے درجات کو بلند فرمائے. اور ایسے میں ان کو لائف اچیومنٹ ایوارڈ کا ملنا، ان کے بچوں کا حیدرآباد آنا اور ان کے بہاف میں وہ ایوارڈ کو حاصل کرنا ایک خوشگوار ماحول پیدا کیا. اور میں کیا بولوں، بہت ساری چیزیں بھول جا رہا ہوں، بولوں گا بولا بھول گیا. لیکن ایک بات اور ایک ہے جو میں عرض کرنا چاہتا ہوں، وہ ڈاکٹر افتخار احمد صاحب کے بچے، ڈاکٹر فضل احمد صاحب کا لڑکا، ان لوگوں نے 7 سالہ تقریب برداشت میں جس جان فشانی سے خدمات انجام دی وہ ناقابل فراموش ہے. اللہ تعالیٰ ڈاکٹرز برادران اور ان کے اولاد کو دارین میں سرخرو عطا فرمائے. یا اللہ یا رب العالمین. اور میں اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ برداشت کو ایسے ہی ہرا بھرا اور قائم و دائم رکھے، اور شیخ محمد بن علی زبیدی اور نائب صدر صاحب، حبیب عمر سالم سگاف صاحب اور تمام ہمارے اراکین کو صحت و عافیت کے ساتھ سلامت رکھے. اور اسی طرح ہر سال ایک تقریب کو منعقد ہونا چاہیے. اور بہت ساری باتیں ہیں جو میں بولنا چاہتا بول نہیں سکا چونکہ بہت لمبی بات ہو گئی. آخر میں تمام ممبران برداشت سے گزارش کرتا ہوں، یہ التماس کرتا ہوں کہ وہ صدر صاحب اور نائب صدر صاحب کے اخلاص کو مد نظر رکھتے ہوئے برداشت میں اپنی حاضری کو یقینی بنائیں اور اپنے تجربات سے ہم کو استفادے کا موقع عطا فرمائیں. اور یہ ان کے لیے بہت ہی خوشی ہوگی جو اتنی محنت کے ساتھ کلپس تیار کرتے ہیں، اتنی محنت کے ساتھ برداشت کو اکٹھا کیے ہوئے ہیں. ان کی خوشی کی انتہا نہیں ہوگی جب آپ لوگ سب لوگ گاہے ماہی سے ہی برداشت میں آتے رہیے. اور برداشت میں اپنا تجربہ بتاتا ہوں کہ جب میں برداشت میں آتا ہوں تو بعض وقت میری طبیعت میں ایک انقباض ہوتا، وہ انقباض انبساط میں بدل جاتا. اور بعض وقت میری طبیعت میں ایک فکر مند انسان ہے، کچھ فکریں ہوتی ہیں، کچھ تھکن ہوتی ہے، اور وہ ایک راحت میں بدل جاتی ہے. اور جیسا کہ ڈاکٹر فضل احمد صاحب بھی ایک برداشت کا انجیکشن لگاتے ہیں اور کہ بولے نہیں برداشت میں حاضری ضروری ہے، تو ایسے ہی میں تمام سے ادباً گزارش کرتا ہوں کہ برداشت میں اپنی حاضری کو یقینی بنائیں. جزاکم اللہ خیر. السلام علیکم.